Assalamu alaikum students. I hope everybody is doing well, and today we are going to start first year English chapter number 13, God be praised. इसका मतलब है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र अदा करना। सो स्टूडेंट्स, फर्स्ट ऑफ ऑल ये स्टोरी लिखी है अहमद नदीम कासमी ने, और इस स्टोरी में ज़िंदगी के तल्ख़ तजुर्बात और गुर्बत अफलास की परेशानियों पर रोशनी डाली गई है। मतलब ये कि इंसान को किस तरह से ज़िंदगी के जो तल्ख़ तजुर्बात होते हैं, किस तरह वो उनको फ़ेस करता है, किस तरह की वो अपनी ज़िंदगी गुजारता है। इस स्टोरी में जिस तरह मौलवी अबुल को अपनी ज़िंदगी में गुर्बत का सामना करना पड़ा, मुश्किलात का सामना करना पड़ा, परेशानियों का सामना करना पड़ा, उन सब को यहाँ पे डिस्कस किया गया है। इसके अलावा इस स्टोरी में ये भी बताया गया है कि मौलवी अबुल को मतलब कि शादी से पहले बिफ़ोर मैरिज उसने किस तरह की अपनी ज़िंदगी जो है वो स्पेंड की, और आफ्टर मैरिज उसको किस किस मुसीबत का सामना करना पड़ा, किन किन चीज़ों को फ़ेस करना पड़ा, ये बताया गया है। सो स्टूडेंट्स, हम स्टोरी यहाँ से स्टार्ट करते हैं। यहाँ से स्टार्ट होती है स्टोरी कि जो मौलवी अबुल बरक़ात थे, वो अपनी जो लाइफ है वो शादी से पहले बहुत अच्छे तरीके से जो है वो गुजारा करते थे। उन्होंने अपने सर पर एक ब्राउन कलर की जो है वो एक पगड़ी टाइप पहनी होती थी, जिसे मशहदी लुंगी कहते थे, क्योंकि असल में ये ईरान के शहर मशहद से आई थी, इसीलिए उसको जो है वो मशहदी लुंगी कहते थे। वो अपने बालों में खुशबूदार तेल इस्तेमाल किया करते थे। जब कभी वो गांव की गलियों में से गुज़रते तो वहाँ से खुशबूदार जो है वो एक महक फैलती थी, और वो अपनी उंगलियों में, अपनी फिंगर्स में चांदी की अंगूठियाँ जो है वो पहना करते थे। और हर ईद के खुतबे के बाद अकीदतमंदों से इकट्ठे किए गए पैसे, मतलब कि 100 रुपया, 150 रुपया, जितनी भी रकम उनको इकट्ठी होती थी, उनको वो उसी टाइम नमाजियों की मौजूदगी में गांव के जो ज़रूरतमंद लोग होते थे, जो गरीब लोग होते थे, उनमें जो है वो बांट दिया करते थे। और जब वो उसको दुआएं देते थे तो वो आगे से ये कहते थे कि मुझे दुआएं मत दिया करो। मतलब कि उनका पॉइंट ऑफ वे ये था कि वो ये कहना चाहते थे कि जो अल्लाह ताला है वो पत्थरों में भी जब कीड़ों को पैदा कर सकता है तो उनको वहाँ पे खुराक भी मुहैया करता है। तो बराए करम मेरे लिए दुआएं मत करो, क्योंकि मुझे जो है वो ऐसी कौन सी चीज़ है जो मेरे अल्लाह ने मुझे अता नहीं की। मुझे उसकी लामहदूद रहमतों के ख़जानों से मज़ीद किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है। तो स्टूडेंट्स, अगर हम इस कहानी के अब करैक्टर्स की बात करें तो इसमें मौलवी अबुल के अलावा उसकी वाइफ हैं जिसका नाम ज़ेबुन्निसा है, और इनकी 3 बेटियां हैं, जिसमें से सबसे पहली बड़ी बेटी का नाम मेहरुन्निसा था, उसकी जो दूसरी बेटी है उसका नाम ज़ुबैदा था, और जो तीसरी बेटी थी उसका नाम था शमसन। तो मौलवी अबुल की जो सबसे पहली बेटी थी मेहरुन्निसा, उसका जूता 1 रुपये में आता था। अब उसकी सबसे छोटी बेटी के जूते के लिए उसे 6 रुपये अदा करने को कहा गया। जब उसने शिकायत की तो मोची ने कहा कि मौलवी जी, मैंने आपके एहतराम की खातिर ज़्यादा पैसे नहीं लिए। अगर कोई और होता आपकी जगह पे तो मैं आसानी से उसको 10 रुपये का कहता। तो उसने आफ्टर मैरिज इस तरह की बहुत सारी चीज़ों को फेस किया। मौलवी अबुल, जिसने कभी कोई गलती नहीं की थी, कुरान मजीद की एक सूरत पढ़ते हुए भटक कर दूसरी सूरत में चला जाता। बाज़ औक़ात नमाज के एक ही हिस्से में एक ही सूरत लाशऊरी तौर पर 2 बार दोहरा देता। एक दफ़ा चौधरी फ़तेहदाद, ये चौधरी फ़तेहदाद जो है ना, ये एक ये समझ लें कि मौलवी अबुल का ना एक कोई मतलब कि कोलीग था, रफ़ीक था, उसका दोस्त था, ठीक है। उन्होंने क्या किया कि वो डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के मेंबर थे, उन्होंने उनकी इस गलती पर जो है वो उनको डांटा।
آگے سے مولوی ابول نے چودھری صاحب کو کہا کہ اگر آپ کے ہاں کوئی بیٹی ہوتی تو آپ سمجھ جاتے کہ میں نے قرآن کی ایک ہی صورت کیوں دہرائی، لیکن چودھری فتح داد کی جو ڈانٹ تھی وہ خالصتاً ایک مذہبی نوعیت کی تھی، کیونکہ یہ وہی پرہیزگار مسلمان تھا جو گاؤں کا چودھری تھا، جو ہر سال جو ہے وہ مولوی ابول کے ہاں ہر شام گھر کی پکی ہوئی گھی لگی روٹی اور دال کا ایک بڑا بھرا ہوا پیالہ جو ہے وہ ان کے گھر بھجواتا تھا۔ دوسری سائڈ پہ جو مولوی ابول کی وائف ہوتی ہے وہ اپنے ہسبینڈ کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہتی ہے۔ وہ یہ کرتی ہے کہ گاؤں کی جو بچیاں ہوتی ہیں ان کو قرآن پاک پڑھانا شروع کر دیتی ہیں۔ جب جمعرات کو ہر لڑکی روٹی پر تھوڑی سی چینی رکھ کر لاتی تو زیبو نسا کیا کرتی کہ ان کے لیے 2 ٹوکریوں کا انتظام کر لیتی۔ یہ چھوٹی ٹوکریاں جو ہیں وہ گھر کی پکی ہوئی روٹیوں کے ٹکڑے جمع کرنے کے لیے استعمال کرتی تھیں وہ۔ اب مولوی ابول جو ہے وہ اپنی سب سے بڑی بیٹی جو کہ جوان ہو گئی تھی اس کے رشتے کے لیے پریشان رہنے لگا تھا۔ پھر گاؤں کا ایک نوجوان جو کمانے کی غرض سے شہر گیا ہوا تھا واپس گاؤں آ گیا۔ اس نے گاؤں میں کپڑے کی ایک چھوٹی سی دکان کھول لی۔ اس کا نام شمیم احمد تھا۔ مولوی ابول نے اس کی دکان کا افتتاح کیا اور برکت کے لیے وہاں سے اپنی پوری جمع پونجی سے کپڑے بھی خریدے۔ اس کے بعد شمیم احمد نے مولوی ابول کی بیٹی مہرونسا کا رشتہ مانگا جو خوشی خوشی قبول کر لیا گیا۔ بہت اچھے انداز سے شادی کی جاتی ہے جس میں مولوی ابول کی ساری جمع پونجی جو ہے وہ کام آ جاتی ہے۔ مہرونسا کی شادی کے بعد اچانک مولوی ابول کو اپنی دوسری بیٹی جو زبیدہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے وہ جو ہے جوان ہوتے ہوئے نظر آنے لگی، مگر اسے اللہ قادر متعلق پر پورا بھروسہ تھا، پورا یقین تھا کہ کوئی نہ کوئی جو ہے وہ راستہ ضرور نکل آئے گا۔ اب مولوی ابول کی جو باقی 2 بیٹیاں تھیں وہ بھی بڑی ہوتی گئیں اور مولوی کے حالات جو ہیں وہ مزید ابتر ہوتے چلے گئے۔ اچانک چودھری فتح داد بیمار پڑ گیا۔ اب مولوی کی خبر گیری کرنے والا کوئی نہ تھا کیونکہ اس کے علاوہ کوئی بھی اس کی خبر لینے والا نہیں تھا۔ ادھر مہرونسا کی ساس اس کو جو ہے وہ باتیں کرتی تھی کہ وہ جہیز میں کچھ نہیں لائی۔ پھر مہرونسا کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوتا ہے۔ اب مولوی ابول کے پاس کچھ نہیں کہ وہ منہ دکھائی میں بچے کو دے۔ مولوی ابول کی بیوی نے خالی ہاتھ بیٹی کے گھر جانے سے معذرت کر لی۔ مولوی ابول بہت پریشان تھا کہ اب کیا کیا جائے، اس صورتحال میں کیا ہونا چاہیے، کیا کرنا چاہیے۔ اچانک چودھری فتح داد کے انتقال کی خبر آ جاتی ہے، اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ مولوی کے گھر خوشی کی لہر دوڑ گئی کہ اب کم از کم جو ہے وہ 30 روپے تو ان کے جنازے وغیرہ مطلب کہ پڑھانے کے مل جائیں گے، مطلب کہ پڑھائے جانے پر ان کو دے دیے جائیں گے۔ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اب وہ جو ہے وہ نواسے کو دیکھ کر بھی مطلب کہ آئیں گے، یعنی کہ اس کو دیکھ سکیں گے اور منہ دکھائی میں بھی کچھ اس کو دے سکیں گے، مگر اس کے ساتھ ہی مولوی رونے لگا کیونکہ وہ اس لیے رویا تھا کیونکہ چودھری فتح داد ان کا ایک واحد جو ہے وہ سہارا تھا، جو خدا کے بعد ان کی ہیلپ کیا کرتا تھا، ان کی مدد کیا کرتا تھا، ان کی مطلب کہ ہر کام میں ان کو دیکھا کرتا تھا۔ سو اسٹوڈینٹس یہاں پہ ہماری کہانی کا اینڈ ہوتا ہے اور اینڈ پہ اگر ہم یہ کہیں کہ اس کہانی سے ہمیں مورل لیسن کیا ملتا ہے تو وہ یہ ہے کہ ہمیں غریبوں اور جو ضرورت مند لوگ ہیں ان کی ہیلپ ضرور کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا ہمیں کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جتنا بھی دیا ہے اور اللہ نے ہمیں جتنا بھی دیا ہے اس میں سے ہمیں اپنے ارد گرد میں رہنے والے جو لوگ ہیں ان کی ہیلپ کرنی چاہیے، اور اللہ پاک نے ہمیں جتنی بھی چیزیں دی ہیں، جو کچھ بھی دیا ہے اس میں ہمیں خوش رہنا چاہیے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اللہ پاک کے دیے ہوئے مال میں سے اپنے جو ساتھ رہنے والے ضرورت مند لوگ ہیں ان کی ہمیں ہیلپ کرنی چاہیے، ہر صورتحال میں، ہر کنڈیشن میں ان کے ساتھ رہنا چاہیے۔ So students, I hope all of you got it very well. Please tell me through comments
and don't forget to subscribe my channel for the notification of new videos. Thank you so much, students.